دا वर्ड ब्यूरोक्रेसी और ब्यूरोक्रेटिक एटीट्यूड ये एक लानत है पाकिस्तान की सिविल सर्विस के ऊपर। इमरान खान साहब ने सही प्रोटेस्ट किया। उन्होंने कहा कि मुझे टाई पहन के दफ्तरों में बंद जो सिर्फ गोरों को मिलते हैं, मुझे ऐसे डिप्लोमेट्स नहीं चाहिए। द स्टाफ विल शफल और ट्रेंड है पासपोर्ट के लिए सारे। अवाम को तकलीफ नहीं होगी। 9:15 बजे ले ले, 12 बजे ले ले, 2 बजे ले ले, उसके लिए कोई विंडो नहीं। ओवर रूल के बटन का मतलब ये होता है पाकिस्तानी नेशनैलिटी पे शक कर रहे हैं। हजारों लोगों का मुस्तकबिल बर्बाद किया गया ओवर रूल के बटन को दबा के। सबसे बड़ी मुसीबत तब पड़ती है जब अफसरान अपने आप को अवाम से दूर कर लेते हैं और दरमियान में राब्ता नहीं होता। मैं आज पाकिस्तानी कौंसलेट बार्सिलोना के बाहर खड़ा हूँ और मुझे बड़ा फ़ख्र है कि हमने मिलकर मेरी पूरी टीम ने इसको माँ जैसा कौंसलेट बनाया। इसका मतलब है ये पब्लिक वेलफेयर की इंस्टीट्यूशन है। मैं आज को प्रैक्टिकल स्टेप्स बताऊँगा कि ये बार्सिलोना मोटी कैसे बना है, ये इसमें क्या क्या किया है, ताकि दुनिया भी देखे कि पाकिस्तानी कौंसलेट्स दुनिया के बेस्ट कौंसलेट्स हैं। सबसे पहला मसला पाकिस्तान के इदारों में और सफारती इदारों में नहीं, बाकी हर जगह पे ये होता है कि आप अफसर तक नहीं पहुंच सकते, आप स्टाफ तक नहीं पहुंच सकते। आप आते हैं, बाहर लोग बैठे होते हैं फैसिलिटेटर्स, उनको कहते हैं हमारा काम करा दो। इस कौंसलेट का मॉडल फ़र्क है। हर इंसान को वो चाहे या ना चाहे, मेरा हेड ऑफ़ द इंस्टीट्यूशन का व्हाट्सएप नंबर दिया जाता है, ज़बरदस्ती पकड़ाया जाता है और तमाम 17 के 17 ऑफिसर्स के ये नंबर पकड़ाए जाते हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ एक अवामी और अवाम की बहबूद की इंस्टीट्यूशन बनाने के लिए अफसरान और अवाम के दरमियान कॉन्स्टेंट राब्ता है। सबसे बड़ी मुसीबत तब पड़ती है जब अफसरान अपने आप को अवाम से दूर कर लेते हैं और दरमियान में राब्ता नहीं होता। तो ये हम ज़बरदस्ती देते हैं। किसी को भी अब इस स्क्रीन से आगे जाने के बाद किसी को कोई भी शिकायत होगी, वो सरबराह तक पहुंच सकता है, तमाम अफसरों तक पहुंच सकता है, उसको कोई रोक नहीं सकता। पहला स्टेप है अपने आप को तमाम अफसरों को अवेलेबल करें पाकिस्तानी अवाम की। पहला हक उसका है जिसने कानूनी तरीके से अपॉइंटमेंट ली और उसको रिस्पॉन्स जो है 24 से 48 घंटे में आ जाती है इमरजेंसी की। अभी ऊपर 3 लोग हैं जिनकी कल हुरामंतो है। अब वो कौंसलेट को 24 घंटे भी नहीं देना चाहते उनकी डॉक्यूमेंट्स प्रोसेस करने के लिए, हालांकि उनकी अपॉइंटमेंट पता नहीं कब की है। वो आ जाएं तो उनको 24 घंटे के अंदर हम कोई ना कोई सोल्यूशन फाइंड करके देंगे। ऊपर जाके देखेंगे 2-3 क्या सोल्यूशन होते हैं। कुछ केसेस इस हद तक कॉम्प्लिकेटेड होते हैं कि अगर कौंसलेट कानून से आगे ना जाए वो हल नहीं हो सकता। इनकी फेशियल में डिस्क्रिपेंसी है क्योंकि बहुत पास्ट में जब ये लड़का बिल्कुल छोटा बच्चा होगा, किसी ने इसके आईडी कार्ड पे दूसरा पासपोर्ट इशू करवा दिया। ये आप अगर इसको ब्यूरोक्रेटिक मॉडल में लें तो इस बच्चे को आप कहें कि जी ये तो उसको सज़ा मिलनी चाहिए, लेकिन ये आप स्पेन का इसको शहरी बनाना है। अगर आप ह्यूमन मॉडल लें तो आपने इसको स्पेन का शहरी बनाना है, ये अपनी पूरी फैमिली की कफालत करेगा। अब ये जब बच्चा था, किसी ने इसको यहाँ भेजने के लिए गलती की, चलो हो सकता है खुद भी शामिल हो। कौंसलेट इस पे कानून ये कहता है कि इस पे दरवाज़े बंद कर दो, भाई ये ही इज़ अ ट्रू केस होल्डर। लेकिन आप अगर एक स्टेप आगे जाएं, आप इसको कोई हल निकाल के दें। ये अब ADMRP के पास गए, उन्होंने हाल बताया ऊपर आखिर पे 3rd फ्लोर पे एक्सट्रीमली डिफ़िकल्ट केसेस का कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन का सेंटर। इन्होंने मुझे फॉलो किया और मुझे एक मैनुअल तो पासपोर्ट बनवा के आपके पास है, दिखा सकते हैं? इधर पदरौन के लिए इन्होंने मुझे मैनुअल पासपोर्ट बनवा के दिया। ये बहुत अच्छा काम, ये इन बच्चों के बहुत हेल्प की है। ये इन बच्चों के लिए पाकिस्तान के कानून के हिसाब से ये ख़त्म हो चुका है। अगर मैं कानून को फॉलो करूं तो इस बच्चे की सारी ज़िंदगी में पात्रा में नहीं हो सकती। अब बताइए कौंसल जनरल क्या करे, क्या वो इंसानियत को फॉलो करे या कानून को? तो फिर मैंने गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से ऐसे केसेस के लिए और कैदियों के लिए
स्पेशल इजाज़त ली हुई है। दुनिया का वाहिद कौंसल खाना बार्सिलोना है जो इनकी मुश्किलात हल करने के लिए ये वाला पासपोर्ट इशू करता है, कौंसल जनरल की डिस्कशन। इंसान एक ह्यूमन एम्बेसी या कॉन्सुलेट बनाता है। ये देखिए, ये रसीद है। ये जब मैंने अपने आने के बाद यहाँ इंट्रोड्यूस किया कि हर इंसान का फ़ोन नंबर उसके ऊपर लिखा हो, तो बड़ी रेजिस्टेंस हुई इस पे भी कि सर इस पे टाइम ज़्यादा लगेगा, इस पे क्या ज़रूरत पड़ी है। एक साहब ने जो अफसर थे उन्होंने मुझे कहा सर इससे तो एप्लीकेंट की प्राइवेसी डिस्टर्ब होती है, अगर आप काम ना करना चाहें तो 100 बहाने बना सकते हैं, लेकिन हर एप्लीकेंट जो भी आता है उसका टेलीफोन नंबर सबसे ऊपर ये लिखा होता है, और छुपा के नहीं लिखा हुआ, ऊपर लिखा हुआ है। इसकी क्या अफादियत है? इसकी अफादियत ये है उसकी कोई चीज़ रह गई, उसकी कोई चीज़ कम हुई, उसको कोई चीज़ बतानी हुई, उसके साथ ज़्यादती हो गई, कोई चीज़ होगी, हमारे पास एटलीस्ट उसको पहुंचने का रास्ता है। ये वो रास्ता है जिससे कम्युनिकेशन बिटवीन एप्लीकेंट एंड ऑफिसर कम होती है, ये राब्ता कर सकते हैं। दिन में 3-4 ऐसी ज़रूर प्रॉब्लम्स होती हैं कि जब हम 3 बजे डॉक्यूमेंट्स कर रहे होते हैं, कहते हैं हो ये चीज़ पता नहीं चल रही, तो फिर कॉल करते हैं कि बेटे वो चीज़ रह गई वो व्हाट्सएप पे भिजवा दो ताकि कल आपकी हर चीज़ तैयार हो जाए, बजाय कि वो अगले दिन आए कि ओहो ये तो तुम्हारी चीज़ पूरी नहीं थी, जो टिपिकल ब्यूरोक्रेटिक है। द वर्ड ब्यूरोक्रेसी और ब्यूरोक्रेटिक एटीट्यूड ये एक लानत है पाकिस्तान की सिविल सर्विस के ऊपर। पहले ये था शाम को 1 घंटा डिलीवरी होती थी इवनिंग में, अब हमने थ्रू आउट द वर्किंग ऑफ द कॉन्सुलेट यहाँ डिलीवरी शुरू कर दी। ये पाकिस्तान के एक ट्रेंड फॉरेन ऑफिस के ऑफिसर हैं, इनको कोई शर्म नहीं है कि ये यहाँ बैठ के लोगों की डिलीवरी करते हैं। डिलीवरी अब अगर किसी बेचारे पाकिस्तानी को 9:15 बजे छुट्टी सुबह बेहतर है तो वो 9:15 बजे ले ले, 12 बजे ले ले, 2 बजे ले ले, उसके लिए कोई विंडो नहीं। और ये वो पासपोर्ट्स हैं जिनकी डिलीवरी होनी है, यानी कि जिनको हमने देना है। मैं आपको भी पासपोर्ट सेक्शन में जाके बताऊंगा कि हम एप्लीकेंट्स को कैसे इन्फॉर्म करते हैं कि उनका पासपोर्ट आया है कि नहीं है। हमारे तमाम ऑफिसर्स अगर आप एक जगह से दूसरी जगह बिठाएं उनको तमाम काम आते हैं। ठीक है, जिस दिन कोई मुसीबत होगी हमारे इस कॉन्सुलेट में हर इंसान को इंक्लूडिंग हिम कोरोना हो चुका है, मुझे 2 दफ़ा हो चुका है, हम सबकी जान खतरा है। अब अगर किसी को कोविड हो जाए, यासिर अकेला पासपोर्ट सेक्शन में जाके पासपोर्ट हैंडल कर सकता है, अवाम को तकलीफ नहीं होगी, हम हॉस्पिटल चले जाएंगे आ जाएंगे, बट द स्टाफ विल शफल, और ट्रेंड है पासपोर्ट के लिए सारे। वाहिद दुनिया का ऐसा सफारतखाना है जो कोविड के दौरान फुल सर्विस प्रोवाइड करता था और संडे को खोला था, वो इसलिए कि ये सब क्रॉस ट्रेंड है सारे, ये बहुत ज़रूरी है। बाहर सड़क पे जाके बच्चों के पैम्पर्स चेंज होते थे, ये एक बाप है, ये माँ का भी किरदार अदा कर रहा है, ये मासूम बच्चा है। हमने तुड़वा के, आइए इस कमरे को देखें, ये माँ और बापों के लिए चेंजिंग रूम है। अब ये एक अलहदा नर्सिंग और चेंजिंग रूम है। जिस माँ ने बच्चे को दूध पिलाना हो वो यहाँ बैठती है, दरवाज़ा लॉक होता है, उसकी चाबी मिलती है, वो सुकून से बैठ के ये काम करती है। अब वो देखें पैम्पर बार बदल रहे थे क्योंकि इनको देखने पता नहीं था इस डेस्क पे, लेकिन हम बच्चे की आप जाइए, हम बच्चे की प्राइवेसी चाहते हैं, बाप की प्राइवेसी चाहते हैं, इसलिए नर्सिंग रूम और चेंजिंग रूम अलहदा बन गया। वो वॉशरूम्स हैं, ठीक है, उनका कोई ताल्लुक, उनमें नहीं जाना पड़ेगा ज़मीन पर आके, ये सिर्फ चेंज के लिए। ये बच्चों का, फिर मैं आपको समझाना ये चाहता हूँ कि अगर आप माँ जैसा कॉन्सुलेट बनाना चाहते हैं तो यहाँ आपको उधर
پاسپورٹ میں اور آئی ڈی کارڈ بنانے کے لیے نوزائیدہ بچے آتے ہیں. ایک دن کے بچے نے بھی نائکاپ بنوانا ہوتا ہے, ایک دن کے بچے نے. وہ آتا ہے یہاں, اس کو اس کی ماں دودھ یہاں نہیں پلائے گی تو کیا گاڑیوں میں جا کے بھیک مانگے گی؟ تو بڑی مشکل سے, اور آپ کو میں حیران ہوں گے بتاتے ہیں, اس وقت کا جو یہاں کا سٹاف تھا اور افسر شاہی تھی, اس نے کونسل جنرل کی راہ میں روڑے اٹکایا کہ ہم اس کمرے کو چینج روم اور بریسٹ فیڈنگ روم نہیں بننے دیں گے. دنیا کے کونسلیٹ میں تو کہیں نہیں ہوتا, امریکن کونسلیٹ میں بھی نہیں ہے, برٹش کونسلیٹ میں بھی نہیں ہے, تو آپ کو کیا تکلیف ہے؟ تکلیف یہ ہے کہ پاکستانی کونسلیٹ برٹش, امریکن, فرینچ اور اسپینش کونسلیٹ سے بہتر اور زیادہ انسانیت پسند ہو رہا ہے. اسلام انسانیت کے جس لیول کو ٹچ کرتا ہے وہ لیول ہم نے اپنانا ہے, اور پاکستان کی قائد اعظم کی سول سروس کا ہم حصہ ہیں. ہم برٹش کلونیل سول سروس کا حصہ نہیں ہے جن کے لیے انسان دور بھاگتے ہیں. تو اس لیے یہاں یہ پلے ایریا, یہ نرسنگ ہوم, یہ سارا مدرس کا ایریا ہے. یہ باقی کونسلیٹ سے ہٹ کے وہ اپنی باری کا انتظار کرتی ہیں, ہسبینڈ جاتے ہیں اور جب باری آتی ہے تو یہاں سے وہ بچوں کو لے جاتی ہیں, بچے کھیلتے ہیں, ان کی بریسٹ فیڈنگ, باقی ہر چیز یہاں انڈیپینڈنٹ. یہاں ڈاکٹر جوردی اور ان کی ٹیم, والدہ براؤن کی 5 ڈاکٹرز کی اور 2 نرسز کی ٹیم, یہاں انہوں نے پہلے ہیپاٹائٹس کی ٹیسٹنگ کی ہے پاکستانیوں میں اس کونسلیٹ کے اندر, آپ شارٹ سے بھی دیکھ لیں گے, اور انہوں نے اس کے بعد کووڈ-19 کی ٹیسٹنگ کی. دونوں کے بہت زبردست رزلٹس ہیں جو پاکستانی کمیونٹی کے لیے بہت فائدہ مند ہیں. ہیپاٹائٹس پھیل رہا تھا, یہاں 1 سال کا انہوں نے پروگرام لوگوں کو بتانے میں گزارا ہے کہ ہیپاٹائٹس سے کس طرح بچا جائے. لوگوں کو یہ نہیں پتا کہ ایک آزاد کشمیر ہے اور ایک آکیوپائڈ کشمیر ہے. تو یہاں ایک وال ہے, اس کو اسپیشلی جو گورے ہیں اور جو اسپینش ہیں وہ بہت شوق سے دیکھتے ہیں. یہ آزاد کشمیر کی جنت ہے, اور یہ وہ جہنم ہے جس میں ہمارے کشمیری بھائی بہنیں بچے سفر کر رہے ہیں. تو یہ ہم لوگوں کو یاد کرانے کے لیے کہ یہ وہ پاکستان کا عظیم کشمیر ہے اور یہ وہ جہنم ہے. پکٹوریلی بہت سارے ایسے اسپینش ڈگنیٹریز ہیں جو کہتے ہیں ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ پاکستانی آزاد کشمیر جو پاکستان کے ساتھ ہے اس میں حالات کتنے ہیں. 36 نمبر پاسپورٹ چل رہا ہے, آج دن کے 50 یا 60 ہیں, اور یہ 2 بجے کے بعد تک جائیں گے. جو پاکستانی آ جائے گا اس کا کام یہاں ضرور ہوگا. سب سے بڑا ایشو 2018 میں جب میں آیا وہ پاسپورٹس کا تھا. میں بھی آپ کو اندر جا کے ایکسپلین کروں گا کہ کیوں قیامت اس شہر کے لوگوں پہ برسائی گئی تھی اسی کونسلیٹ میں. اشفاق صاحب ہیں پاسپورٹس کے انچارج. میں بھی آپ کو باہر بتا رہا تھا ایک ٹیم ہوتی ہے سفارت خانہ. عزیر صاحب کھڑے, انہوں نے یہ کمیونٹی ویلفیئر ونگ سے آئے تھے لیکن کراس ٹریننگ کی وجہ سے پاسپورٹ سیکھے اور مہارت حاصل کی, اس لیے کبھی اس کونسلیٹ میں چھٹی نہیں ہوتی. آئیے ادھر آپ کو ایک چیز دکھاؤں. ہزاروں لوگوں کا مستقبل برباد کیا گیا. اس اوور رول کے بٹن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ اس انسان کی پاکستانی نیشنلٹی پہ شک کر رہے ہیں. یہاں سے اس کو سارا کچھ بتاتے ہیں کہ تمہارے ڈاکیومنٹس پورے ہیں, تمہارا پاسپورٹ کی ہر چیز پوری ہے, اور آخر میں ضلالت کر کے آپ اوور رول کا بٹن دبا دیں. وہ بیچارہ اپنے پاسپورٹ کے انتظار میں بیٹھا رہے گا اور اس کو کہا جائے گا کہ آپ کا پاسپورٹ تو پاکستان سے بن کے نہیں آیا. نہ صرف یہاں 2018 سے پہلے یہ کام کیا جاتا تھا, اس کے بعد ہنسی بھی کی جاتی تھی کہ دیکھو ہم نے یہ بیوروکریٹک ماڈل ہے کہ آپ عوام کو اتنا سخت تنگ کریں کہ وہ کانوں تک آ جائیں, لیکن یہاں غریب ہمارا بول نہیں سکتا. 2018 کے بعد اوور رول کے بٹن, ہزاروں کیس جو اوور رول ہوئے تھے وہ ان پہلے یوسف صاحب نے 1 سال ایک کیس امپاس میں بھیج کے جو پچھلے ADMRP نے خراب کیے تھے وہ کھلوائے ہیں. ان کے پریڈیسیسر منصور صاحب ہیں, انہوں نے کچھ عرصہ کھلوایا, اور اب اشفاق صاحب جو اگلے ADMRP آئے ہیں وہ انتہائی انسانیت پسند اور بہت اچھے انسان ہیں اور ٹیم ورک کے طور پہ کام کرتے ہیں. عزیر صاحب بھی ہماری ٹیم کا حصہ ہیں. تو کونسلیٹ ایک ٹیم ہوتا ہے. اس کمپیوٹر کی وجہ سے جتنا
परेशानी जितनी मैंने उठाई है इन केसेस को खुलवाने में जो मुझसे पहले ओवररूल किए गए। अगर आप किसी का काम ओवररूल करेंगे, वो बेचारा तड़पेगा पाकिस्तान जाके, वो वहाँ खुलवाएगा। हमने तो यहाँ पर सख्त प्रोटेस्ट किया, इंटीरियर को चीज़ें लिखी, और वो ऑफिसर भाग गया। आपके यहाँ एक सहाफ़ी साहब हैं जो उनका इंटरव्यू करते हैं उनको हीरो बना के, लेकिन वो भाग गया और वो 25 लाख रुपए उसने हुकूमत पाकिस्तान के देने बॉन्ड के, और वो गायब हो गए, प्रॉब्ली अमेरिका में जॉब छोड़ गए। अब आप देखें, अगर ऊपर ऑफिसर सोया रहेगा और नीचे ये हो जाए और आप कहें जी वो मुझे तो पता नहीं चला, इसका मतलब है कि आपको इस ओहदे पे नहीं होना चाहिए। तो क्या सर आप आम लोगों की एक्सेस नहीं थी कौंसल जनरल के पास जो मैं जी कमेंट तो नहीं कर सकता, लेकिन ज़रूर कोई ऐसी वजह होगी कि बड़े अफसर साहब नीचे नहीं आते होंगे। एक सेकंड फ्लोर पे बड़े अफसर थे, वो नीचे नहीं आते होंगे, ये तो नीचे आना पड़ेगा। दो चीज़ें पहली हैं, अपने नेशनल्स को खुश रखना, जो उस मुल्क के नेशनल्स हैं वहाँ, और ये उन जगहों पे जहाँ आपका डायस्पोरा बहुत स्ट्रॉन्ग है। 1,40,000 पाकिस्तानी हैं स्पेन में, तो मेरी पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी उन तक है, दूसरी कैदियों की है। ये दो ज़माना कदीम से सफारतकार की अव्वलीन उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो फिर तो इस डेफिनेशन के तहत इमरान खान साहब ने सही प्रोटेस्ट किया। उन्होंने कहा कि मुझे टाई पहन के दफ्तरों में बंद जो सिर्फ गोरों को मिलते हैं, मुझे ऐसे डिप्लोमेट्स नहीं चाहिए। हमारा फ़र्ज़ अवाम की खिदमत करना, हमारा फ़र्ज़ ये नहीं है कि बंद होके बैठे रहना। इसीलिए मुझसे टाई नहीं पहनी जाती, क्योंकि जब आप टाई और कोट और शर्ट पहनते हैं तो फिर आप सोफिस्टिकेटेड चीज़ों में इन्वॉल्व रहते हैं। तो ये सोफिस्टिकेटेड बड़ी चीज़ें आसमान से ऊपर वाली, वो आप उस वक्त तक अचीव नहीं कर सकते जब तक पाकिस्तानी खुश नहीं। हमारी पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी पाकिस्तान। ये जो इंस्टीट्यूशन है, और अभी ये कुर्सियाँ भरी हुई होती हैं, यहाँ बैठने को दिल धरने को जगह नहीं होती सुबह के वक्त, इसको हम हेल्प डेस्क कहते हैं। ये देखिए तमाम फॉर्म्स यहाँ पढ़े हैं, ये देखें तमाम प्रोसेस लिखा हुआ है। जो एवरेज एजुकेशन है, जो इमिग्रेंट पाकिस्तान से आते हैं, वो सब प्राइमरी है। मैं एवरेज की बात कर रहा हूँ। आपको पीएचडी स्टूडेंट्स भी 30 मिलेंगे, लेकिन आपको बिल्कुल ना पढ़े हुए भी लोग मिलेंगे। तो एवरेज सब प्राइम है। सब प्राइम वो वाली है जो इंग्लिश तो सर्टनली नहीं लिख सकते, उर्दू भी नहीं लिख सकते, पंजाबी भी नहीं लिख सकते, पंजाबी बोल सकते हैं। तो एक तो है इस बात पे आप काम करते रहें बैठ के, एक है कि इसका कोई सोल्यूशन निकालो। इसलिए जो तमाम फॉर्म्स हैं, पाकिस्तान मॉडर्निटी की तरफ जा रहा है, उन्होंने हर चीज़ ऑनलाइन कर दी। वीज़ाज ऑनलाइन हो गए, आईडी कार्ड्स ऑनलाइन हो गए, इवन ऑनलाइन पासपोर्ट्स भी शुरू हुए हैं, जो एक्सपेरिमेंट फेल हो चुका है, क्योंकि उसकी एग्जैक्ट फिंगर्स ही नहीं दी जाती। एक तरफ आप ऑनलाइन बैंड वैगन पे हैं, और यहाँ 1,30,000 लोग हैं जिनका एवरेज जो लिटरेसी है वो सब प्राइम है, यानी कि प्राइमरी से नीचे है। अब क्या करेंगे? होता ये था कि ये तमाम बच्चे, हमारी बच्चे बहनें भाई, ये लुकोटोरियोस में जाते थे। लुकोटोरियोस फ्रेंच में कहते हैं पीसीओस। यहाँ जगह जगह पीसीओस बने हुए हैं, जहाँ अच्छे लोग भी हैं, लेकिन जहाँ इंडियंस, अफगान, बंगालीज, उनके वो फ्रंट ऑफिसेज हैं। ह्यूज नेशनल सिक्योरिटी इशू है, यानी कि होस्टाइल गवर्नमेंट के पास आपका डाटा जा रहा है। सारे पीसीओस तो बंद नहीं कर सकता, लेकिन मैं सबसे अच्छी इंस्टीट्यूशन कॉन्सुलेट के अंदर क्रिएट कर दी कि किसी को कॉन्सुलेट से बाहर ना जाना पड़े। यहाँ चार्जेस हैं, बाहर से कम है, और सबसे बड़ी बात है कि मेरे नीचे अगर किसी का बाहर दिन में 10 लोग आते हैं कि जी हमने उस पीसीओ में जमा करवाया था, लेकिन ना जी हमें ईमेल दी गई, ना नंबर दिया गया, ना कुछ दिया गया, अब हम क्या करें? यहाँ आते हैं। यहाँ ये जो बच्चे बच्चियाँ जो यंग इंटर्न्स हैं जो यहाँ काम करते हैं, ये लोग रिस्पॉन्सिबल नहीं हैं, इंडिपेंडेंट हैं, लेकिन हमारी सुपरविजन में काम करते हैं। तो कोई केस यहाँ ख़राब होता है तो 3rd फ्लोर पे या यूसुफ साहब या सहर के पास लोग जाके अपनी प्रॉब्लम्स को हल करा सकते हैं। और फोटोग्राफी भी यहाँ है, फ़ोटोकॉपीज़ भी यहाँ है,
فارمز کی پریپریشن بھی یہاں ہے. تو یہ ایک ادارہ ہے جو نیا بنایا گیا ہے. سیکنڈ فلور میں مختلف دفاتر ہوتے ہیں, لیکن اب ان دفاتر کی جگہ یہ پورا ہیلپ ڈیسک کریٹ کیا گیا ہے. یہ پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی کے لیے بھی بہت امپورٹنٹ ہے. کلیکٹیولی میں بھی 100 اور سم ٹائمز 100+, لیکن آئی ڈی کارڈس کے لیے ڈیلی 20 to 25 لوگ ہوتے ہیں جن کی آئی ڈی کارڈ کی آن لائن اپلیکیشنز ہوتی ہیں, ویزا ہوتے ہیں, FRC ہوتے ہیں, اور بیسیکلی جو پاسپورٹ کی ریکوائرمنٹس ہیں نا وہ ساری پہلے یہاں پہ فرسٹ ٹائم پاسپورٹ کی فائلز پہلے یہاں پہ پوری بنتی ہیں, اس کے بعد جا کے ہم آتے ہیں. جب بھی کوئی اگریسو اپلیکینٹس ہمارے پاس آتے ہیں تو ہمارا فوکس یہ ہوتا ہے کہ سب سے پہلے ہم یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ ان کے پیچھے ان کی کوئی پریشانی یا کوئی ذاتی مسئلہ تو نہیں ہے, تاکہ ہم ان کی مسئلے کو سمجھ کے ان کی بات کو حل کر سکیں. اور جب مسئلہ ہماری سمجھ سے باہر ہوتا ہے تو ہم اپنے کونسل جنرل صاحب سے ریکویسٹ کرتے ہیں, وہ ان کی بات کو سن کے ان کے مسئلے کو حل کرتے ہیں. تو اگریشن جو ہے وہ ان کی پرسنل کچھ ریزنس کی وجہ سے ہوتا ہے. یہاں پر سسٹمیٹکلی جو ہے الحمدللہ ایسا سسٹم سیٹ کیا گیا ہے جس میں کوشش کی جاتی ہے کہ لوگوں کو جتنی آسانی دی جا سکے وہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ انہیں آسانی دی جائے. اب یہ دیکھیے نا, بچہ یہاں آ گیا ہے, اس کا پہلی دفعہ بھی شناختی کارڈ نہیں بنا پاکستان میں آ کے, اب وہ یہاں سے آئی ڈی کارڈ بنوانا چاہتا ہے. ڈاکیومنٹس کی ضرورت نہیں ہوتی اور ڈاکیومنٹس ڈسٹروائے کرتے ہیں, دریا میں ڈالتے ہیں یہاں آنے کے لیے. یہ ایک پرابلم ہے. اب کیا کر سکتے ہیں, یا تو ان کو کہیں بھئی آپ اللیگل ہیں. اس کونسلیٹ کا دوسرا بڑا رول یہ ہے کہ یہاں کوئی کسی سے یہ نہیں پوچھ سکتا کہ آپ لیگل ہیں یا اللیگل ہیں. پاکستانی ہونا کافی ہے تمام سروسز کے لیے. پاسپورٹ میں ریکوائرمنٹ ایک ہے کہ ریزیڈنسی ہو, اس کونسلیٹ میں وہ نہیں لیا جاتا. بند ہے, منع ہے کہ کسی پاکستانی کو آپ یہ کہہ کے شرمندہ کریں کہ جی آپ اللیگل ہیں. دس از ناٹ الاؤڈ. تو ان کے کیس میں اب آپ یہ دیکھ لیں کہ آج آپ رینڈم آئے تھے, اس بچے کا امپادرومنٹ اور جو اس کا کلاک ہے وہ اس وقت شروع ہوگا جب اس کے پاس پاسپورٹ ہوگا. اس کا آئی ڈی کارڈ آپ کو ہمارے آفیسرز نے بتایا کہ 7 مہینے سے لاک ڈاؤن, آپ کیا کر سکتے ہیں. اس کو میں دوسرا پاسپورٹ دوں گا تاکہ اس کی امپادرومنٹ ہو اور یہ بچہ اسپینش ریزیڈنسی کی طرف کام سکے. یہ ٹپیکل کیس ہے. اب ایک بیوروکریٹک ماڈل میں اس بچے کو اندر بھی کوئی نہیں آنے دے گا, کیونکہ پاکستان کے کئی سارے سفارت خانے آئی ڈی کارڈ ہماری حکومت نے اس سے پہلے کی گورنمنٹ نے اس کو پرسنلائز کر دیا, یعنی کہ آپ خود اپلائی کریں. خود یہاں کوئی بھی اپلائی نہیں کر سکتا. پھر وہ کس کے ہاتھ میں چڑھتے ہیں, ایجنٹس کے ہاتھ میں. ایجنٹس ان کو مس گائیڈ کرتے ہیں, پیسے لیتے ہیں, چیزیں کرتے ہیں. کم از کم ہم یہاں نادرا کے ساتھ لاک ڈاؤن, MRP کے ساتھ لاک ڈاؤن میں ایک ایک چیز کا پتہ ہے کہ اگر وہاں بلاکیج ہے تو کیوں ہے. یہ اس بچے کی بلاکیج بھی دور کرنے کی کوشش کریں گے. لیکن ون آف دا ریزنز از کہ ان کا پاکستان میں کوئی ریکارڈ نہیں ہے, اور جس ایڈریس پہ وہ گئے ہوں گے چیک کرنے کے لیے وہ ایڈریس جو ہے وہاں ان کی ویریفیکیشن نہیں ہوئی. ڈیلی کے 20 to 50 کیسز آتے ہیں ہمارے پاس, جن کی نوعیت ڈفرینٹ ہوتی ہے. جیسے کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کے پاس اپوائنٹمنٹ نہیں ہوتی, کچھ کینسر پیشنٹس آتے ہیں, کچھ ایسے لوگ آتے ہیں جو کہ پاکستان واپس جانا چاہ رہے ہوتے ہیں اور لیکن ان کے پاس ریسورسز نہیں ہوتے ہیں, تاکہ تو پھر ان کی ہم ٹکٹ کے ذریعے مدد کرتے ہیں. ڈیلی میں جو آتے ہیں ان میں جو وداؤٹ اپوائنٹمنٹ والے لوگ ہوتے ہیں ان کو سی جی صاحب جو ہے سی جی صاحب کو ریکویسٹ فار اپوائنٹمنٹ پٹ اپ کرتے ہیں. وہ لوگ ریکویسٹ فار اپوائنٹمنٹ میں سر جو ہے پھر ان کو الاؤ کرتے ہیں جن کا جیسے کل اپوائنٹمنٹ ہے, یا ان کو 24 to 48 آورس دیے جاتے ہیں کہ ہم ان کو واپس کال کریں گے. جن لوگوں کا رجسٹر سول کا اپوائنٹمنٹ ہوتا ہے اور ان کے پاس پروف بھی موجود ہوتا ہے, ان کو سیم ڈے اکوموڈیٹ کیا جاتا ہے سر سے ویڈیو کال کے تھرو, یا سر اگر آفس میں موجود ہوں تو سر کو کے سامنے. زیادہ تر لوگ آتے ہیں ان کا بیہیویئر اچھا ہی ہوتا ہے یوزلی, لیکن کچھ لوگ ظاہر بات ہے وہ خود بھی پریشانی میں مبتلا ہوتے ہیں, شاید اس وجہ سے تھوڑے اگریسو ہو جاتے ہیں. لیکن وہ 1% لوگ ہوتے ہیں اور وہ بھی ویک میں کوئی once or twice اس طرح ہوتا ہے. لیکن اللہ کا شکر ہے کہ ہماری زیادہ تر کمیونٹی جو ہے وہ اچھی طرح بھی ابھی تک. اس سہیل معین نے میں جوائن کیا, اکاؤنٹس اینڈ ایڈمنسٹریٹو آفیسر ہیں. میرے ساتھ آمنہ کھڑی ہیں, زرین کھڑی ہیں. کونسلیٹ جو ہے وہ کافی مدد کر چکی ہے.
اسپیسیفکلی ٹاکنگ اباؤٹ دا کووڈ کیسز میں کووڈ کا جو ٹائم رہا ہے, کرونا کا ٹائم رہا ہے, وہ بڑی ہم نے محنتوں سے ان کی جو ہیلتھ منسٹری ہے اور جو فنراریاز ہیں ان سے بات کر کے, ان سے میٹنگز کر کے, نیگوسیشنز کر کے ہم نے باڈیز جو ہیں وہ ریپیٹریٹ کروائی ہیں, جس میں ہمارا کافی زیادہ جو ہے خرچہ آ گیا. اراؤنڈ I'm not sure ایگزیکٹلی فگرز میرے پاس نہیں, بٹ اراؤنڈ 50,000 یوروز جو ہیں ہم کر چکے ہیں اس کے اوپر. سیم کیس اگر ہم بات کریں تو فائنینشیل اسسٹنس میں ہیں تمام لوگوں کے لیے جو کہ یہاں پر آتے تھے, جو جاب لیس تھے, جن کی کوئی اس طرح کی کوئی جابز نہیں تھی, جو باہر ہوتے تھے, بالکل کچھ نہیں تھا, ان کی بھی ہم نے کافی مدد کی ہے. اور اس پہ بھی ہم لوگ مور دین 30,000 یوروز جو ہیں ہم دے چکے ہیں فائنینشیل اسسٹنس کے بارے میں بات کرتے ہوئے. جب ڈیتھ ہوتی ہے تو فیملی ہمیں ڈائریکٹ اپروچ کر لیتی ہے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ہم سب کے واٹس ایپ نمبر جو ہے گروپس میں بھی موجود ہیں, فیس بک پہ موجود ہیں. بعض اوقات کوئی کمیونٹی لیڈر ہمیں انفارم کرتا ہے کہ فلاں جگہ پہ ڈیتھ ہوئی ہے, تو جیسے ہی ہمیں انفارم کیا جاتا ہے ہم کوشش کرتے ہیں کہ سب سے پہلے ہم فیملی کے ساتھ کانٹیکٹ اسٹیبلش کریں, ان کو بتائیں کہ کیا پروٹوکولز ہیں, کیا طریقہ کار ہے, کہ کیسے باڈی پاکستان جائے گی, یا اگر ان کو لوکلی بھی تدفین کرنی ہے تو کیا اس کا طریقہ کار ہوگا. پھر ان کو جو بھی فرسٹ اویلیبل ہوتا ہے ان کے لیے آسانی کے طور پر ہم کو کنسلیٹ بلاتے ہیں, NOC کے فارمز فل کروائے جاتے ہیں, ان کو NOC ایشو کیا جاتا ہے, اور کوشش کیا جاتا ہے کہ صرف یہاں تک نہیں بلکہ پاکستان میں بھی جو ان کے فیملی ممبرس ہیں, جیسے والدین ہیں یا وائف ہیں اگر پاکستان میں ہے تو ان سے بھی رابطہ کیا جائے, ان کو ان کی بریف کیا جائے, ان کے ساتھ ان کو حوصلہ دیا جائے اور بتایا جائے کہ کنسلیٹ ہر جگہ پہ ان کے ساتھ ہے. جو ادارے ہیں یعنی کہ DCO ہو گیا, DPO ہو گیا, زمین کا جھگڑا ہو گیا, سر میرا خیال ہے وہاں ایک آفیسر بھی ہیں اوورسیز کمیشن کے, عدیل ہے نا؟ جی, ہر ضلع میں ایک آفیسر ہے جی اوورسیز کا. پنجاب کے 36 ضلع ہیں, وہ 36 ضلع میں ہر ایک ڈسٹرکٹ میں ایک اوورسیز چیئرمین اوورسیز کمیشن مقرر کیا ہوا ہے چیف منسٹر پنجاب صاحب. تو سب سے پہلے اپلیکیشن جو ہے وہ اوورسیز کمیشن پنجاب یعنی وہ ہو جاتی ہے, جو کہ CM اور اس کے گھر میں بنا ہوا. اچھا, وہاں سے وہ اپنا ڈائریکٹر ساتھ لگاتے ہیں, وہ میٹر بھی کرتے ہیں, تو جس ڈسٹرکٹ کی ہوتی ہے وہاں پر چلی جاتی ہے. وہاں پر جانے کے بعد چیئرمین اوورسیز کمیشن, DCO, DPO اکٹھے بیٹھ کر اس ایپلیکیشن کو جو بھی میٹر ہے اس کو دیکھتے ہیں. تو اس لیے اس کا جو بھی رزلٹ آتا ہے اچھے سے اچھا. لیکن یہ چونکہ وہاں بھی سب کو جانتے ہیں اور یہاں بھی سب کو جانتے ہیں, یہ یونیک ہے اس پوزیشن کے لیے کہ یہ لوگوں کے مسئلے, کئی ایسے مسئلے ہیں جو ہفتے میں حل ہو جاتے ہیں. میرے پاس رپورٹس آئی ہیں, قبضے چھڑوائے گئے ہیں, پولیس کیسز سالو ہوئے ہیں. کئیوں کو پولیس تنگ کر رہی تھی, اس نے تنگ کرنا چھوڑ دیا کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اب ایک ادارہ قائم ہے. وہاں کے جیسا کونسلیٹ ہے, اس کو ابھی بھی کہہ سکتے ہیں انسانیت پسند اور پاکستانیوں کے لیے ہمدردانہ کونسلیٹ یا ایمبیسی, دنیا کا واحد سفارتی ادارہ جو اتوار کو فل سروس دیتا ہے. اور اگر یہ یہاں ہو سکتا ہے تو ہر جگہ ہو سکتا ہے, اور ہم وزیر اعظم اور وزیر خارجہ کا جو ایک ڈریم ہے وہ پورا کر سکتے ہیں کہ ایک برائٹ گرین میں کونسلیٹ جنرل آف پاکستان کا بورڈ ہے, فلیگ سامنے, پہلے فلیگ اوپر ہوتا تھا اور تمام لوگ رستے میں فارمیسی میں جاتے تھے, اس سے پوچھتے تھے کہ یہاں کی پاکستانی کونسلیٹ ہے, تو وہ فارمیسی والے آ کے اس اندھیری کوٹھڑی میں انٹری کرواتے تھے. تو اب ایک روشن نشان ہے ایویگنیدا سریا کے اوپر, اور اتنی مزے کی بات ہے کہ رات کو ہنڈریڈز آف ٹورسٹ آتے ہیں اور اپنی تصویریں کھنچواتے ہیں کونسلیٹ کے گرین سائن کے سامنے. یہ ہمارا تشخص ہے, یہ ہماری آن اور شان ہے. لیکن کونسلیٹ بارسلونا اس لیے دنیا کے اچھے کونسلیٹس میں گنوایا جاتا ہے, شان و شوکت کی وجہ سے نہیں, اس کی انسانیت پسند رویے کے طور پہ, اور ہم اس کو اور انکریز کریں گے. اور مجھے بڑی خوشی ہے آپ کو بتاتے ہوئے کہ وزیر اعظم پاکستان اور فارن منسٹر نے جو اب آج کل انسٹرکشنز آ رہی ہیں, بارسلونا کا کونسلیٹ اس ڈریم سے پہلے ہی بہت آگے ہے. جو ہم کر رہے ہیں وہ عام طور پہ بیوروکریسی میں نہیں ہوتا. تو مجھے بڑا فخر ہے کہ میں اپنی اس ٹیم کا لیڈر ہوں جس کے مختلف حصے آپ نے دیکھے ہیں, اور یہ پوری ٹیم مل کے اس شہر میں سب کو سرو کرتی ہے اور پاکستان کا نام بلند کرتی ہے انسانیت کے رویے کی وجہ سے. پاکستانیت انسانیت ہے. پاکستانیت ٹینکوں کی تصویریں, آئیڈیالوجیز,
دریا سمندر سب ہوں گے, پہاڑ, خوبصورت ترین ملک ہے, سب ٹھیک ہے, لیکن فنڈامنٹلی پاکستانیت انسانیت کا نام ہے, اسلام بھی انسانیت کا نام ہے, انسانیت کی خدمت کرنے کا. اور مجھے بڑا فخر ہے کہ میں نے یورپ میں ایک ایسی انسٹیٹیوشن کریٹ کی ہے جس کو لوگ دیکھ سکیں.